اللہ رب العالمین کو اس کی ذات کے اعتبار سے، اس کے صفات، اس کے اقوال و افعال اور اس طریقے سے ہر اعتبار سے اللہ رب العالمین کو ایک جاننا، ایک سمجھنا، ایک ماننا، اس کو توحید کہتے ہیں۔ کفار و مشرکین نے جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا اللہ کا تعارف تو ہمارے سامنے پیش کیجئے، تو اس وقت اللہ رب العالمین نے سورۃ الاخلاص نازل فرمایا اور اللہ رب العالمین کا تعارف اس انداز میں پیش کیا، قل ھو اللہ احد۔ اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہہ دیجئے کہ اللہ ایک ہے، اپنے ذات کے اعتبار سے اللہ رب العالمین ایک ہی ہے۔ عیسائیوں کا جو عقیدہ ہے کہ مریم علیہ السلام اللہ کی بیوی ہے معاذ اللہ، اور عیسیٰ علیہ السلام ان کے بیٹے ہیں، اور اس طریقے سے تین مل کر کے اللہ ہے، تو اللہ تین نہیں ہے، اللہ دو نہیں ہے، اللہ ایک ہی ہے، ایک سے زیادہ نہیں ہے۔